वेलकम बैक। बासित साहब, इससे पहले भी हम डिसाइफर विद अब्दुल बासित में काफ़ी मरतबा इंडस वाटर ट्रीटी जो है उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स, उस पर भारत का रिएक्शन, भारत की धमकियाँ, काफ़ी तफसीली हमने इसका जायज़ा लिया, हमने डिस्कस किया। सिंध तास मुआहिदे को लेकर अब वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट ने एक बड़ा बयान दिया है। आप उनके इस बयान को किस तरह से देखते हैं? उस बयान से पहले मैं, अगर आप इजाज़त दें तो मैं मुख्तसरन बात करना चाहता हूँ बांग्लादेश की। जी श्योर। बांग्लादेश की हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि अवामी लीग को उन्होंने बैन कर दिया है 13 मेरे ख़्याल में इस माह की 13 तारीख को। तो ये बड़ा एक फ़ैसला जो तवक्को था, लेकिन हम भारत फिर भी हम थोड़े से मोहतात थे कि शायद ना करें, लेकिन भारत बांग्लादेश की हुकूमत ने फैसला कर लिया। तो भारत पे से बड़ा सख्त रिएक्शन आया है। उन्होंने कहा कि एक तो ये इंटरिम गवर्नमेंट है, इनका कोई मैंडेट नहीं है, और ये फिर ड्यू प्रोसेस नहीं हुआ। ये एक पॉलिटिकल पार्टी को आप किस तरह डेमोक्रेटिक प्रोसेस से निकाल सकते हैं? तो ये तो बिल्कुल नाजायज़ है और इललेजिटिमेट चीज़। तो उन्होंने भारत एक बयान दिया है, सख्त बयान दिया है उन्होंने, तो जो कि बांग्लादेश की हुकूमत ने उसको रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि जी हमारा इंटरनल मैटर है, आप कौन होते हैं हमारे, हम बैन करें ना करें, हमारा डेमोक्रेटिक प्रोसेस जैसे भी हम चलाएंगे हमारी मर्ज़ी है। आप हमारे कोई चौधरी हैं कि हम आपकी बात सुने। लेकिन चूँकि भारत के इंटरेस्ट वाबस्ता हैं बांग्लादेश के साथ, तो वो और अवामी लीग के साथ ख़ास तौर पे, तो वो एक पोजीशन है उनकी। वो इसी तरह ही होगा ना। देखिए ना, जिस तरह आजकल अफगानिस्तान के साथ पहले तालिबान के खिलाफ थे, बिल्कुल, तो यही मामला बांग्लादेश के साथ भी होगा। में समझ नहीं आ रहा ना कि अब किस महाज पे, सियासी महाज पे, सिफारती महाज पे कौन सा एक्शन लें कि हमें कामयाबी मिले ना। हाँ, तो अभी जो है बहरहाल उसका बांग्लादेश ने बड़ा तगड़ा जवाब दे दिया उनको कि ये हमारा अपना इंटरनल मामला है, और बाकी उनका इंटरनल मामला है। और एक थोड़ी सी देखिए इसमें क्यों भारत बांग्लादेश ने ये कदम उठाया। उसकी एक वजह तो भारत भी है कि उन्होंने शेख हसीना को पनाह दे रखी है, और वहाँ उनके वारंट्स भी अब निकलने वाले हैं इंटरपोल की जानिब से, क्योंकि बांग्लादेश ने रिक्वेस्ट कर दी है इंटरपोल को। तो और फिर बांग्लादेश चाहता है कि उनके मुकदमा चलाए इंटरनेशनल जो उनका क्राइम ट्रिब्यूनल है उसमें, तो वो क्यों नहीं आने देता, उसको एक्स्ट्राडाइट करें, एक्स्ट्रेडिशन ट्रीटी भी है। तो ये बात मान लें, क्योंकि बांग्लादेश के लोग भी यही चाहते हैं। तो ये भी एक वजह है जो बांग्लादेश में गम गुस्सा है भारत के ख़िलाफ़। बाकी भी प्रॉब्लम्स हैं, वाटर इश्यूज़ हैं, डिस्प्यूट्स चल रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो अवामी लीग का उसको बैन करना, उसकी सीरियस वजूहात मौजूद हैं, जस्टिफाइड भी किया जा सकता है इस सेक्शन को। और आई एम श्योर कि बांग्लादेश की हुकूमत ने तमाम पहलुओं से देखा होगा और फिर ये फैसला किया होगा। ये कोई जल्दबाजी का मामला तो है नहीं, और डॉक्टर यूनुस से वैसे भी हम किसी जल्दबाजी की तवक्को नहीं रखते। बहुत मैच्योर हैं, नोबेल लॉरिएट हैं, तो उनसे हम ये इन किस्म की चीज़ों की तवक्को नहीं रखते कि कुछ जल्दबाजी में उन्होंने फैसला किया होगा। अच्छा, अब आते हैं आप एक क्वेश्चन पे। अजय बंगा साहब जो कि वर्ल्ड बैंक के सदर हैं, उन्होंने एक बयान दिया है, और उनके बयान जो है कानूनी एतबार से देखिए तो बिल्कुल दुरुस्त है। उन्होंने यही कहा है ना कि जी जो इंडस वाटर ट्रीटी है उसको आप यूनिलैटरली सस्पेंड नहीं कर सकते, ना आप उसको टर्मिनेट कर सकते हैं, ना मॉडिफाई कर सकते हैं। जो 12 अगर चाहें तो सुना भी देते हैं शॉर्ट उनका। जी सुनाइए प्रोड्यूसर साहब। बात बिल्कुल ठीक की इन्होंने कि इसको सामने हम भी कहते रहे हैं कि कोई प्रोविज़न है ही नहीं कि आप इसको सस्पेंड कर सकें, या तो आप इसको टर्मिनेट कर सकते हैं या मॉडिफाई कर सकते हैं। आर्टिकल 12(3) में यही दो बातें लिखी हुई हैं, और वो भी म्यूचुअल कॉन्सेंट के साथ, आप यूनिलैटरली भी नहीं कर सकते। तो इस वजह से ये बिल्कुल ही बात जो है इन्होंने ठीक की है। और जहाँ तक वर्ल्ड बैंक का रोल है वही बड़ा क्लियर है। आर्टिकल 9 जो है इंडस वाटर ट्रीटी का, जिसमें डिफरेंसेस और डिस्प्यूट्स की जब बात होती है, मिसाल के तौर पर कोई टेक्निकल इशू है जो बगलेहार से लेकर रतले और किशन गंगा और पकाल दुल सब डैम्स के बारे में था, तो ये सारे हम डिस्प्यूट्स ख़ास तौर पे बगलेहार। लेकिन अब भारत की एक और बड़ी एक शरारत सी है। भारत एक नैरेटिव बना रहा है कि जो भी प्रोजेक्ट हम शुरू करते हैं जी, उस पर पाकिस्तान ऑब्जेक्ट कर देता है, उस पर अपने एतराज़ात लगा देता है। तो एतराज़ात तो हम लगाते हैं, लेकिन अगर हम कोई एतराज़ लगाते हैं तो उसी को वजह है ना, और फिर वो एतराज़ात जो हैं, हमारे डिफरेंसेस हैं, वर्ल्ड बैंक में जाते हैं। वर्ल्ड बैंक फैसला करता है कि न्यूट्रल एक्सपर्ट, कोई टेक्निकल अगर है तो उसके लिए न्यूट्रल एक्सपर्ट
اپوائنٹ کر لیا جاتا ہے, وہ پھر دونوں کی بات سنتا ہے اور اپنا فیصلہ دے دیتا ہے, یا پھر کورٹ آف آربیٹریشن ہو جاتی ہے. اگر کوئی لیگل مسئلہ ہو, زیادہ سیریس مسئلہ ہو, تو پھر وہ کورٹ آف آربیٹریشن میں چلاتا ہے. اب بھارت کو دیکھیے نا, بگلہار ڈیم میں ہمیں بڑے اعتراضات تھے, چلا گیا ورلڈ بینک کے, وہاں پہ معاملہ ڈسکس ہوا, تو بگلہار ڈیم پہ زیادہ تر جو ہے فیصلہ پاکستان کے خلاف آیا, بھارت کے حق میں آیا, تو ہم نے وہ فیصلہ قبول کر لیا نا. ہم نے یہ تو نہیں کہا کہ جی کیونکہ فیصلہ ہمارے حق میں نہیں آیا تو ہم ورلڈ بینک کی بات نہیں مانتے. تو ہمارا بھی تو رویہ دیکھیے کہ ہمارے رویے ٹھیک ہے بالکل, کیونکہ ہمیں خدشات تو ہیں بھارت کی جانب سے کہ وہ یہ کام کر سکتا ہے, ہمارے واٹر کو روک سکتا ہے. تو پاکستان نے اگر بگلہار ڈیم پہ ورلڈ بینک کا کیا ہوا فیصلہ مان لیا, تو کشن گنگا پہ ہم نہ مانتے, ہم رتلے ڈیم پہ بھی مان لیتے. اگر بھارت کے حق میں فیصلہ ہوتا تو ہمیں کیا اعتراض ہے, ہم تو اس کو مانتے ہیں نا. یا تو یہ ہو کہ ہم ڈیفائی کرتے ہیں ورلڈ بینک کے فیصلوں کو. اور اگر بھارت کو یہ اعتراض ہے کہ جی یہ دو پروسیسز ایک ساتھ کیوں چلتے ہیں, نیوٹرل ایکسپرٹ کے یا ورلڈ بینک یہ کورٹ آف آربیٹریشن کے, تو یہ بھی ورلڈ بینک کا فیصلہ نا, ہمارا تو نہیں ہے. اگر ہم نے ایک ریکمنڈیشن دی ہے اور ورلڈ بینک نے اس کو تسلیم کر لیا ہے, تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ آپ ورلڈ بینک سے جا کے لڑیے نا کہ آپ نے یہ کیوں کیا ہے, رادر دین کہ آپ ٹریٹی کو متنازع بنائیں. آپ جو ڈسپیوٹس ہیں یا ڈفرینسز ہیں ان پہ فوکس کیجئے, اس پہ فوکس نہیں کرتا اور ایکسٹریڈینیس ایشوز بھارت لے آتا ہے. اب یہ جو اس وقت 23 اپریل کو بھارت نے فیصلہ کیا اس کی سسپینشن کا, اجے بنگا صاحب نے بالکل ٹھیک کہا. میں ان کو اپنے سردار جی ان کو سلام کرتا ہوں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے صحیح بات کی کہ یہ بھارت تو ان ابینس کا لفظ کہیں ہے ہی نہیں ٹریٹی میں, تو آپ یہ کہاں سے اٹھا کے لے آئے؟ سسپینشن کا لفظ ہی کہیں نہیں ہے ٹریٹی میں, یہ آپ کہاں سے اٹھا کے چیزیں لے آئے ہیں؟ تو اپنے طور پہ آپ فیصلے کر رہے ہیں. تو اب جو بھارت تھوڑا سا بکھلایا تو ہوا ہے, بکھلاہٹ کا شکار تو ہے کہ جو چیز بھی یہ بھی دنیا دیکھ رہی ہے نا کہ ایک انٹرنیشنل ٹریٹی ہے جس کو ورلڈ بینک نے 9 سال تک اس پہ میڈییٹ کیا, آپ اس کو ایک ہی وار میں آپ اس کو ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں. مطلب ہیلڈ ان ابینس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیے, اگر آپ ہیلڈ ان ابینس ہوتا اور آپ اور زمین پہ کوئی کارروائی نہ کرتے, پھر تو ہم بھی اطمینان سے بیٹھے رہتے. چلیے ٹھیک ہے جی, ہیلڈ ان بیس وہ بھی اطمینان کی بات تو نہیں ہے, لیکن تھوڑا سا ہوتا ہے کہ آپ, لیکن اس وقت جو بھارت کر رہا ہے نا, وہ تو اس نے تو کام شروع کر دیے ہیں. بقول جو بھارت کا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ اب 3 کنالز جو ہیں وہ ان کو ایکسپینڈ کر رہا ہے. مثال کے رمبیر کنال ہے, وہ 100 سال پرانی کنالز ہیں ساری جو بنی ہوئی تھیں, ان کو اب ایکسپینڈ کر رہا ہے تاکہ زیادہ واٹر وہ اپنی طرف لا سکے ہریانہ وغیرہ میں, ان دوسری اسٹیٹس میں. تو یہ ہمارے لیے خطرے کی بات تو ہے نا, چاہے وہ 2-3 اس میں جو کنالز ہے اس کا نام مجھے بھول ہے, کاتھوا, نیو پرتاپ اور یہ رمبیر کنالز چینلز. تو اگر ان کی ایکسپینشن شروع ہو جائے گی, وہ آج تو کمپلیٹ نہیں ہوگی ڈیفینیٹلی, اس میں کچھ عرصہ لگے گا, لیکن بھارت نے زمین پہ تو کاروائیاں شروع کر دی ہیں نا, کام شروع کر دیا ہے. اسی طرح جو اگر آپ دیکھیے جو مختلف ڈیمز یا پاور پروجیکٹس جو بن رہے ہیں, بھارت کو بالکل اجازت ہے رن آف دا ریور پروجیکٹس کرنے کی, ہمارا اس سے کوئی اختلاف نہیں ہے. جو ٹریٹی کے اندر چیزیں ہم ان کو ماننے کو تیار ہیں کہ بھارت کو 18,000 میگا واٹ بجلی وہ بنا سکتا ہے ویسٹرن ریور سے, ہمیں بالکل اسے کوئی اعتراض نہیں ہے. ہمیں یہ بھی اعتراض نہیں ہے اگر بھارت جو مغربی دریا ہیں ان میں سے 3.6 ملین ایکڑ فیٹ پانی اریگیشن کے لیے استعمال کرے, ہمیں اس سے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آپ وہ کام کریں گے جسے پاکستان, مثال کے طور پر کشن گنگا پہ ہمیں اعتراض رہے ہیں اور ابھی تک ہیں, اسی طرح رتلے جو پاور پروجیکٹ ہے اس پہ ہمیں اعتراض ہیں, پکال دل کا جو ہے دل ہے اس پہ ہمیں اعتراضات ہیں, اس طرح میار نلا اور لوور کلنائی یہ پاور پروجیکٹس ہیں. پھر تلبل نیویگیشن پروجیکٹ, تو اس پہ تو ہمارا جو ہے ڈفرینسز کتنے سالوں سے چل رہے ہیں. بولر بیراج کا جو مسئلہ اس کو تلبل کہتے ہیں, ہمارا تو اس سے پتہ نہیں کتنی دہائیاں ہو گئی ہیں کہ یہ معاملہ ختم نہیں ہو. اگر آپ ان سب پہ کام شروع کر دیں گے تو پاکستان کو خدشات تو ہوں گے نا, کیونکہ ہماری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق یہ تمام جتنے بھی پروجیکٹس ہیں یہ انڈس واٹر ٹریٹی کی اسپیسیفیکیشنز کو وائلیٹ کرتے ہیں. اسی لیے ایک جو ڈسپیوٹ سیٹلمنٹ میکنزم ہے آرٹیکل 9 کا انڈس واٹر ٹریٹی کا, وہ موجود ہے نا,
تو بھارت اب کیا آگے کرے گا، ہمیں تھوڑا سا اس میں سوچ بچار کی ضرورت ہے. پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے فی الحال، لیکن بھارت کو ہمیں ایکسپوز کرنا ہے اس معاملے میں. اور جب بھی کوئی سلسلہ آگے جب شروع، کیونکہ بھارت تو اس وقت ہٹ دھرمی کا شکار ہے اور ہٹ دھرمی دکھا رہا ہے، اور ہمارے لیے سروائیول کا معاملہ ہے. ہمیں یہ میسیجنگ اپنی کلیئر رکھنی چاہیے کہ اگر ہمارے پانی میں کمی آئی تو پھر ہم کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں. تو یہ امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے. تو لیٹس ہوپ کہ سینٹی پریویلز ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے. بھارت کو خود بھی شرمندگی اٹھانی پڑے گی کہ وہ جو اپنی قانونی ذمہ داریاں ہیں ان کو پوری نہیں کر رہا. اور یہ بھارت جیسے ملک کے لیے جو کلیم کرتا ہے کہ ہم دنیا کی سب سے بڑی اکانومی ہیں اور ہم یہ ہیں ہم وہ ہیں، تو یہ تو پھر بات بنتی نہیں ہے. دنیا کے سامنے ویسے ہی بھارت کا چہرہ جو ہے وہ بے نقاب ہو چکا ہے ہر محاذ پہ. سو اسی کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہو گیا ہے. ڈیسائفر ود عبدالباسط سے منتہا حسن کو اجازت دیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اب نیکسٹ ویک. ٹل دین بی ہیپی، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.